إن عدة الشهور عند الله إثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة من أخرى ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وحب اليسار كل شيء. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا قرآن محمد وبارك. فسلموا صل عليه ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحد الوحدة والإساليب. واحترم سامعين القرآن الكريم يا لاله نزدك شهادة المعتمد. کہ اللہ کے نزدیک شمار کے مہینے بارہ ہے ان عدت الشہور عند اللہ اتنا عشر شہر کی کتاب اللہ ہے یوم خلق السماوات والارض شمار کے یہ جو بارہ مہینے ہیں اللہ کے نزدیک اس وقت سے اس کی گنتی بارہ رکھی گئی ہے جب سے اللہ رب نے آسمان اور زمین کی تخلیق فرمائی ہے برب ان بارہ مہینوں میں چار مہینے حرمت اور ان چار حرمت کے مہینوں میں جانوں پر ظلم مت یوں تو سال کے بارہ مہینے اللہ کے بنائے ہوئے ہیں اور ہر مہینے کے تیس دن اللہ کی تخلیق کرتا ہے لیکن بعض ساتوں کو بعض کے اوپر بعض مہینوں کو بعض پر فضیلت دینا اللہ رب العزت کی خاص حکمت ہے اور نسخہ اب اس کی وجہ کیا ہے کہ اللہ رب العزت بعض مہینوں کو بعض پر کیوں فضیرت دیتے تو اس تحقیق میں مجھے اور آپ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے اللہ رب العزت خالق کے کائنات ہیں خالق ہے وہ عالم ہے قبیر ہے حکیم ہے اللہ رب العزت کی مرضی ہے کہ وہ تین ساڑتوں کو اس وجہ سے کیوں کر دیگر مہینوں پر یا دنوں پر یا ساختوں پر بصیرت دیتے ہیں لیکن بندے کا کام یہ ہے کہ ان ساڑھوں سے استفادہ کریں اس میں خصوصی توجہ دے اس میں توبہ اور استغفار کرے ان میں اللہ کا ذکر کرے اللہ سے دعائیں کرے کہ اللہ کا العزت نے ان بڑیوں کو ان ساتھوں کو خصوصی فضیلت دی ان چار مہینوں میں محرم کا جو مہینہ ہے اللہ رب العزت نے اس مہینوں کو بھی خصوصی فضیتوں اور برکتوں سے نوازا پھر اس محرم کے مہینے میں جو عاشورہ کا دن ہے یعنی دس محرم عاشورہ کا مطلب بھی دسواں دن ہے اس دن کو بھی اللہ رب العزت کے خصوصی برتھوں سے نوازا ہے بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے یہ جو عاشورہ محرم کے دن کو بہت زیادہ تذیت اور ممت دی ہے یہ اس وجہ سے ہوئی ہے، رسول نوازے رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰوں کی مسلمان شہادت کربلا کے میدان میں اپنے بہتر ساتھیوں کے ساتھ اور یہ جو واقعہ پیش آیا اس وجہ سے یہ سلسلہ چل پڑا حالانکہ یہ بات بالکل بھی درست نہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ جو بہتر ساتھیوں کا کربلا کے میدان میں مسلمان شہادت کا جو واقعہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے کے دنیا پچاس سال بعد پیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی وفات گیارہ اور کے معنی میں حضرت حسین اللہ علیہ وسلم کی مسلمانہ شہادت کا واقعہ اکسٹھ ہے اس دن کی عظمتوں کا اور اس کے حرمتوں کا پاس خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک حیات تھے آپ کی زندگی میں جب بھی حرم کا مہینہ آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حرمت کا خیال رکھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اس دن روزہ رکھتے تھے بلکہ تاریخ یہ ہے کہ جب تک مسلمانوں پر اللہ رب العزت نے رمضانوں کے بھروسے فرض نہیں قرار دیے تھے مسلمانوں کے لیے حکم تھا کہ وہ عاشورہ کے دن اور ضلع روزہ رکھے عاشورہ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رمضان کی فرضیت سے پہلے رمضان کے روزوں کی فرضیت سے پہلے تمام مسلمانوں پر عاشورہ کے دن کے روزہ رکھنا یہ فرض تھا جب اللہ رب العزت نے رمضان کے روزوں کو فرض قرار دیا اس کے بعد حکم آیا کہ اب عاشورہ کے دن کی فرضیت روزے کی فرضیت منسوخ ہو گئی ہے اب تم پر رمضان کے روزے فرض کرا لیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کے دن روزے رکھنے کا جو معمول تھا اس کو جاری رکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں پھر بھی عاشورہ کے دن روزہ پر قرار رکھا اور منہ نہیں کیا البتہ استحبابی عمر ہو گیا کہ پہلے فرض تھا اب رمضان کی فرضیت کے بعد اس دن روزہ رکھنا یہ مستحب ہو گیا ہو گیا نب العزت نے اس عاشرے کے دن کو کیوں دی ہمارے ہاں کچھ چیزیں مشہور ہیں بعض حضرات کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام جب دنیا میں آئے جنت سے تو وہ عاشورہ کا دن تھا بعض حضرات کہتے ہیں کہ طوفان لوہ کے بعد جب نور علیہ السلام کی کشتی جھولی پہاڑ پر اتری اور آپ خشکی میں اترے تو یہ عاشورہ کا دن تھا بعض حضرات کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب نمرود میں آگ میں ڈالا اور آگ ان پر بولے گزار ہوئی تو یہ عاشورہ کا دن تھا بعض حضرات کہتے ہیں کہ جب قیامت آئی ہوگی مستقبل میں تو آشورہ کے دن تائم ہوگی یہ جتنی بھی واقعات آشورہ سے متعلق مشہور ہیں تو یہ عوام مشہور جس میں مشہور ہیں اس میں اصل اور بلیات کوئی نہیں قرآن میں حدیث میں اگر صحیح حدیث آپ تلاش کرنے گر جائے تو آپ کو کوئی بھی ایسی مدلل اور مضبوط کوئی حدیث نہیں ملے گی جس میں یہ تمام باتیں صحیح ثابت ہیں البتہ ایک واقعہ ہے وہ یہ کہ اللہ رب العزت نے جب حضرت علیہ السلام کے ذریعے سے بنی اسرائیل کے قوم کو فرعون اور اس کے ظالم جو فلید تھے ان سے جب نجات دی اللہ رب العزت نے جب حضرت علیہ السلام کو حکم دیا کہ جو آپ کے سامنے دریا ہے اور آپ کے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے اس کے ذریعے سے اس دریا کو آپ اس کو مارے اور آپ نے جب اس دریا کو مارا اس کی برکت سے اللہ رب العزت نے اس دریان میں بارہ پشت راستے نکالے ہوگی ہیں اور اللہ رب العزت نے حکم دیئے کہ اے موسیٰ تم اور تمہاری فرما قوم ان راستوں کی ذریعے سے نکل لیں پیسے جب فرعون پہنچا اس نے جب دیکھا کہ یہاں تو راستے بنے ہوئے اور یہ راستے خوش ہیں اس نے بھی اپنی لشکر کو حکم دیئے کہ یہ راستوں سے آپ بھی نکل لیں جب وہ اور اس کا اللہ و لشکر اس دریا کے درمیان میں پہنچا اس سمندر میں اللہ رب العزت نے پورے سمندر کو حکم دیا کہ دونوں طرح سے اب مل جائے پھر آن اور اس کا لا لاشکر وہ جس دن برطال ہوا بن اسرائیل اور حضرت مصر علیہ السلام کو جس دن اللہ نے نجات دی تو یہ یقینی بات ہے کہ یہ عاشورہ کا دن تھا اور اسی شکرانے کی وجہ سے بلی اسرائیل نے عشور کے دن کو اپنے لیے روزہ رکھا اور اس کو گویا کہ انہوں نے فرض کے درجے میں قائم رکھا کہ جب بھی ان کی زندگی میں یہ دن آتا تو وہ اس دن روزہ رکھتے البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے پہلے حکم جاری کروایا اپنے تمام صحابہ کو حکم دیا میں نے کچھ ساری زندگی عیشور کے دن روزہ رکھا لیکن چونکہ اس دن کو یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں اور میں نہیں چاہتا کیونکہ اللہ رب العزت نے اسلام کو تمام ادیان پر فوقیت دی ہے مسلمانوں کو عالم اسلام کو اللہ رب العزت نے تمام عالم پر ممتاز بنایا ہے میری خواہش ہوگی کہ اگر اللہ رب العزت نے مجھے زندگی دی اور میں اگلے سال زندہ رہا تو میں اس آشورے کے دن کے روزے کے ساتھ ایک اور روزہ بھی رکھوں گا اور ساتھ ساتھ یہ بھی پتا تھا جنوب ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص محرم کے عاشورے کے دن روزہ رکھے تو اللہ ایک سال کے روزوں کا ثواب اس کے نما مال میں رکھتے ہے۔ ہے کہ وہ سال تمام صغیرہ گناہ اس کے معاف ہو جاتے ہیں اور ایک سال روزوں کا ثواب اس کے نما میں لکھ دیا جاتا ہے لیکن وفات سے ایک سال پہلے نبی علیہ السلام نے جو خواہش کا اظہار کیا تو صحابہ کرام نے پوری زندگی اس حکم کی تعمیل کی اللہ کو مقدر یہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نے مزید اس دنیا میں وفا نہیں کی اور آپ صلی اللہ تعالی وسلم کو اپنے ہی اس حکم پر عمل کی نوبت نہ مل سکی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگلے سال محرم سے پہلے پہلے وفات پا گئے نہیں چونکہ صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان تھر سے سنا تھا نبی علیہ السلام کی اتنی خواہش ہے کہ وہ محرم دس محرم کا روزہ بھی رکھیں گے اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اس کے ساتھ ایک روزہ پڑھاؤں گا یا نو محرم کا یا گیارہ محرم کا تو, تو صحابہ نے نبی علیہ السلام کی اس خواہش کی تکمیل میں پوری زندگی کے دو روزے رکھے یہاں غور کرنے کی بات یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کے ساتھ مخالفت عبادت کوئی بھی پسند نہیں فرمائی اور آج کا مسلمان ہر چیز میں پوشاک میں وضاخت میں اڑنے میں بیٹھنے میں یہود کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ قوم جو مسلمانوں کو صبح شام پیٹ رہی ہے فلسطین کے حال آپ کے سامنے ہے میڈیا کا دور ہے ساتھ ساتھ کے معاملات آپ کے سامنے آتے ہیں وہ لوگ جو مسلمانوں کی نسل تک برداشت نہیں کر اور کب سے یہ ظلم اور استعداد کا سلسلہ چل رہا ہے جہاں ان کو موقع ملتا ہے وہ مسلمان پر ظلم اور جبر اور استعداد کا شکنجا کس جاتے ہیں تو یہ نہیں دیکھنے کہ آگے خاتون ہیں بزرگ ہیں بچے ہیں بوڑھا ہے جوان ہے وہ ان کی نسل ختم کرنے کے درد ہے لیکن ہمارا مسلمان ہے کہ اس کی پوری کوشش ہے کہ میں دکھنے میں ان جیسا نظر آؤں میری شکل ان لوگوں کی طرح ہو میرا اٹھنا بیٹھنا ان کی طرح ہو میرے بولنے کا انداز ان کی طرح ہو میرے سونے کا میرے پوشاک کا میرے لباس کا انداز ان کی طرح ہو وہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو عبادت میں بھی ان کے ساتھ مشابہت کو اثر نہیں فرما جب ہم حدیث شریف پڑھتے ہیں تو بلکسر یہ جملہ آپ کو ملے گا کہ نبی علیہ السلام فرما کہ خالف المشرقین مشرقین کی مخالفت کیجئے مشرقین کی مخالفت کریں اور ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے فرما کہ من تشبہ بقوم فہو منہم جو جس قوم کی مشاورت اختیار کرتا ہے وہ اسی میں شمار ہوگا القیامت کے دن جب وہ اٹھے گا وہ اسی قوم میں سے اٹھایا جائے گا جس کے ساتھ وہ محبت کرتا ہے یا جن کی وہ مشاورت اختیار کرتا ہے آج آپ دیکھ لیجیے کتنے فیصد مسلمان ایسے ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ ہم یہودی کی طرح نظر آئے ہم یورپی ممالک جو اٹھنا بیٹھنا ہے ان کا رہن سہن ہے کی طرح نظر آئے دیکھنے میں ان کی نظر آئے اور چال میں ان کی نقالی کر رہے ہیں تو میں عزیز و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی عادت کی کیوں کی مشابہت کو حسن نہیں کرنا ہے چیزے کے دیگر معاملات ہو اس لیے یہ گناہ کبیرہ ہے اگر کوئی دل میں یہ ارادہ رکھتا ہے کہ میں یہودیوں کی طرح رسولانیوں کی طرح بزر آؤں یہ گناہ کبیرہ ہے اور اگر وہ دل میں ارادہ نہیں بھی رکھتا لیکن پھر بھی اس کا وضع کرتا اگر وہ یہودیوں کی طرح اور نصرانیوں کی طرح ہے تو یہ بھی مقروم ہے اسلام نے اس کو پسند نہیں کی. تو بہرحال اس دس محل کو یہی ایک عمل واحد ایک عمل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت وہ عمل لیکن دوسری طرف آپ دیکھ لیجیے ہمارے مسلمان وہ اس دن سمجھتے ہیں کہ جب تک ہم حلیم نہیں پکائیں گے تو ہمیں ہم عشور کی حضیرت حاصل نہیں ہوگی جب تک ہم شربت نہیں بنائیں گے پلائیں گے نہیں ایک دوسرے کو تو میرے عزیز دوستوں ذرا سوال کیجیے اپنے ذات سے کیا حضرت حسین رضی اللہ روح اس بات کا تقاضا کر رہی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنی عظیم قربانی جو دی کربلا میں اس کی بنیادی وجہ کیا تھی کبھی آپ نے سوال کیے یزید جب خلافت پر آیا تو تین اصول تھے ان حضرت حسین تھے. انہوں نے کہا کہ آیا ان خلافت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے بغیر نبی علیہ السلام خلافت کا سلسلہ کیا اسی طریقے پر چھوڑ کے گئے تھے جس طریقے سے یہ آ رہا ہے

میرا عزیز دوستو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے لئے اور ان کی سنت کے لیے اپنے گلے تک رکھوا دی آج ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں ہم امت کتنے کامل ہیں دیکھیں دین کا تقاضا کیا ہے سنت کا تقاضا تو دس محرم کو ہم سب کو چاہیے کہ ہم وہ طور طریقے اختیار کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے اور وہ سب سے جو بہترین عمل ہے جس میں نبی علیہ السلام نے عمل کیا وہ ہے روزے کا السلام نے کہ میرے خواہش امید اگر اللہ نے مجھے زندگی دی تو میں انشاءاللہ شاء دس محرم کے ساتھ نو یا گیارہ محرم کا روزہ بھی ملا ہوں اللہ سے دعا ہے اللہ نے دین کی صحیح سمجھ کی توفیق نصیب فرمائے پورے دین پر صحیح معلوم عمل کی توفیق نصیب فرمایا